अस्सलाम वालेकुम। ओवरसीज़ वॉइस टीवी से मैं हूं शाहरुख सुहेल। ख़वातीन हज़रात, हमास के लीडर इस्माइल हनिया की शहादत के बाद उनकी तदफीन के मौके पर 3 मिलियन के करीब अफराद ने शिरकत की। काश कि इतनी ही तादाद कहीं उस शख्स की ज़िंदगी में उसके साथ खड़ी हो जाती तो आज ये दिन देखने ही नहीं पड़ते। आपने बहुत से व्लॉग सुन लिए, आपने बहुत सी वीडियोज़ देख ली, मैं उस तफसील में नहीं जाना चाहता। कहना सिर्फ ये चाहता हूँ कि हर शहादत के मौके पर ही हमारा ईमान तरोताज़ा क्यों हो जाता है और हम उस शख्स के जनाजा में शिरकत करके अपने आप को तसल्लियाँ क्यों देते हैं कि शायद इसकी वजह से हमारी भी बख्शिश हो जाएगी। मेरा ख्याल है कि ऐसा मुमकिन नहीं है। अपने अमाल का हर शख्स खुद ज़िम्मेदार है। उस शख्स की शहादत के मौके पर जो कुछ हुआ वो आपके सामने है। कुछ लोग ईरान की एजेंसियों का मुकम्मल फेलियर समझते हैं, जो कि है, इसमें कोई शक नहीं। और आपने वो भी खबर सुन ली कि बहुत महीने पहले उस कमरे में बम नस्ब कर दिया गया था और इसका मतलब ये हुआ कि ये जो कुछ भी है इसके पीछे पूरा प्लान तो है। अब दूसरी खबर की तरफ आइए कि शहबाज शरीफ का दौरा अचानक क्यों कैंसिल हुआ है ईरान का। शहबाज शरीफ ने भी शिरकत करना थी और खुदा जाने के उसी कॉम्प्लेक्स में शहबाज शरीफ को भी ठहरना होता। लेकिन बहरहाल एक बात तो है कि जो शुक्र को शुबात पैदा करता है कि शहबाज शरीफ ने दौरा अपना मुलतवी क्यों किया और उसकी जगह पर इसहाक डार को क्यों भेजा गया। अगर कुछ हो जाता तो ज़ाहिर है इसहाक डार की बलि चढ़ जाती और ख़ानदान शरीफा इस बात पर वावेला करते कि देखे जनाब कितनी बड़ी कुर्बानी हमने जमहूरियत के लिए दे दी है, अब ये सारा कुछ जमहूरियत पर डाल दिया जाता। मेरा मकसद ये बात करने का सिर्फ एक ही है कि जितनी तादाद में ईमान ताज़ा होता है हम लोगों का किसी के मरने पर, ज़िंदगी में हम लोग किसी हक सच के साथ खड़े हुए आदमी के साथ क्यों खड़े नहीं होते। बस मेरा मौक़िफ़ इतना सा है। इस बात पर अपना कमेंट ज़रूर लिखिएगा कि आप इस बारे में क्या सोचते हैं। अब आते हैं दूसरी खबर की तरफ। ख्वाजा आसफ ने नून लीग पर जो हमला कर दिया है, जो कि उसकी सारी की सारी बातें कप्तान के हक़ में जाती हैं। कप्तान ने एक मौके पर कहा था कि मरियम भी हमारी टीम का हिस्सा है, 12वीं खिलाड़ी है वो, और वो मौका पर फराम कर देती है जिसके तमाम तर फ़वाइद जो है वो कप्तान को मिल जाते हैं। इसी तरह ख्वाजा आसफ समेत और भी इनकी क़यादत के जो लोग हैं, अभी ख्वाजा साद रफ़ीक ने भी कुछ गुफ्तगू फरमाई है और वो कहते हैं कि हमारे साथ धोखा हो रहा है नवाज शरीफ को बुला के, और ये तमाम चीज़ें वो कह रहे हैं कि अगर ऐसा कुछ होता है तो फिर दमादम मस्त कलंदर होगा, पता नहीं क्या होगा। दमादम मस्त कलंदर वाली तो खैर पोजीशन में नून लीग नासूर लीग कभी भी नहीं रही। लेकिन ख्वाजा आसफ ने जो जनरल फैज़ हमीद के हवाले से और जनरल बाजवा को लेकर के जो बातें की हैं, उन बातों की रोशनी में अभी भी अगर नासूर लीग के पैरोकार और वो पटवार खाना जितना भी पटवारी हैं ये लोग अगर नहीं सोचते तो मैं समझता हूँ कि फिर इन लोगों की भी बदनसीबी है और पाकिस्तान की भी बदनसीबी है। यानी इमरान खान की हुकूमत को अभी बने हुए 4-5 महीने भी नहीं हुए थे तो ये साजिश बुनना शुरू हो गई थी कि इमरान खान की हुकूमत को हटाना है। जो लोग इमरान खान की हुकूमत का मुआजना नासूर लीग और जरदारी लीग के साथ करते हैं, बड़ा अहमकाना गुफ्तगू होती है, बड़ी अहमकाना फ़ैसले हैं जो इस तरह करते हैं। अरे 3.5 साल एक तरफ और 40 साल की आपकी क़यादतों की जो करतूत हैं वो एक तरफ, आप किस तरह उसका मुआवजा कर सकते हैं, मुझे सिर्फ ये समझा दीजिए। यहाँ यूरोप में बैठे हुए भी कुछ लोग हैं ऐसे जो मुझे लगता है कि वो बाकायदा से मुबैना तौर पर पेड हैं, वो भी बड़ा वाविला करते हैं। हालांकि ख़ुद वो असाइलम पर यहाँ हैं और असाइलम पर जो चैरिटी के पैसे उनको मिलते हैं उसी पर उनकी बसर औकात हो रही है, लेकिन नासूर लीग का वो यहाँ बैठ के दिफा करते हैं। मुझे बड़ी हैरत होती है। ख्वाजा आसफ ने जो हमला किया है ख़ुद नून लीग पर, मेरा ख्याल है कि उसके बाद कोई गुंजाइश रह नहीं जाती कि नासूर लीग की साजिशों पर 4 अल्फाज ना भेजे जाएँ, तबर्रा ना भेजा जाए इन पर कि अभी तो 4 माह भी नहीं हुए थे कप्तान की हुकूमत बने हुए, आपने बाहर बैठ के पहले ही साजिशें बुननी शुरू कर दी। और फिर दूसरी बात यह कि नवाज शरीफ को तो ये बात करते हुए ये बातें शर्म आनी चाहिए वैसे ही, क्योंकि जिन लोगों के खिलाफ ये बातें करता था उन्हीं लोगों ने तो इसको बाहर भिजवाया। अब तो ये बात साबित हो गई, अब पीछे क्या चीज़ बचती है यार जिसके लिए तुम नासूर लीग का दिफा करते हो। मोहम्मद ज़ुबैर की वो गुफ्तगू सुन लीजिए जिसमें वो कह रहे हैं कि फ़ायज़ ईसा और नवाज शरीफ बाकायदा इस प्लानिंग का हिस्सा है, फ़ायज़ ईसा भी हिस्सा है। और खैर इस बात को तक़वियत तो इस तरह भी मिलती है कि 16 माह शहबाज शरीफ की वो मस्खरे वज़ीर आज़म की हुकूमत थी और उस दौरान में तो उनका भाई पाकिस्तान नहीं आया। उसने इंतज़ार किया कि फ़ायज़ ईसा जब चीफ जस्टिस बनेगा तब वापस आएगा, क्योंकि लंदन प्लान के मुताबिक ये सारी बातें पहले से तय कर ली गई थी कि जैसे ही नवाज शरीफ एयरपोर्ट पर उतरेगा तो उसके तमाम केसेस ख़त्म होने शुरू हो जाएंगे। और फिर आपने वो मनाजर देखे
کہ ایف آئی اے کی ٹیم پورے کا پورا اپنا ساز و سامان لے کے ایئرپورٹ پر پہنچی ہوئی تھی اور وہیں پر بایو میٹرک ہو گئے نواز شریف کے، وہیں ضمانتیں شروع ہو گئیں اور پھر آہستہ آہستہ خاندان شریفہ کے کیسز ختم ہونا شروع ہو گئے. 16 ارب کا کیس الگ، 11 ارب کا کیس الگ، فرد جرم جو ہونی تھی وہ الگ، یہ تمام تر چیزیں ختم ہو گئیں. اور اسحاق ڈار جو کہ بھاگا ہوا تھا یہاں سے، وزیر اعظم کے جہاز پر یہاں سے بھاگا تھا، وہ شاید خاقان عباسی اس وقت وزیر اعظم تھے، وہ ظاہر ہے وہ بھی اس وقت ناصر لیگ کا حصہ تھے. تو یہ ساری چیزیں جو منظر نامہ پیش کرتی ہیں یار، اس کے بعد بھی اگر کسی کو اس بات پر شک ہے کہ یہ ناصر لیگ، یہ جماعت پاکستان کی دشمن نہیں ہے، تو پھر آپ کی عقلوں پہ ماتم ہی کیا جا سکتا ہے، اور تو ہم کچھ نہیں کر سکتے. نواز شریف لندن میں بیٹھ کے سازشیں بنتا ہے اور ایک اچھی خاصی ترقی کی طرف جانے والی اس حکومت کو گرا دیا جاتا ہے، اور اس میں بھی نواز شریف کا ہی ہاتھ ہے. اور نواز شریف سودے بازی کر کے واپس آتا ہے فائز عیسیٰ کے ساتھ بھی. اور جنرل فیض کے حوالے سے جو باتیں ہو رہی ہیں، آپ تو خود خواجہ آصف نے حملہ کر دیا، میں کیا کہہ سکتا ہوں. اب تو ناصر لیگ کو چاہیے، اور وہ جو صحافی سارا دن وہاں بیٹھ کے اس جماعت کا دفاع کرتے ہیں، جس میں حسن ایوب بھی شامل ہیں، جس میں عمر چیمہ بھی شامل ہیں، جس میں افتخار احمد ہے، مجیب الرحمان شامی ہیں، نجم سیٹھی ہیں، وہ لونڈا لپاڑا ہے، منصور علی خان، غریدہ فاروقی ہے، عاصمہ شرازی ہے، مطلب کس کس کا نام لیں. میں تو ہر ولاگ میں ان کا تذکرہ ضرور کرتا ہوں ان لوگوں کا. اور باقی وہ رہ گئی عظمیٰ بخاری اور وہ ہنا پرویز بٹ، تو یار وہ کنیزیں کیا کریں، آہو نہیں آہو. وہ سلطان رائی کی فلموں میں گانے آتے تھے نا، ہیروئن گانا گاتی تھی کہ میرے ماہی نے آنا ہے، تو وہ پیچھے سے 10-20 کہتی تھی آہو نہیں آہو. تو یہ آہو نہیں آہو والی جتنی کنیزیں ہیں، وہ اس سے زیادہ اور کیا کر سکتی ہیں، جو ابھی بھی کہہ رہی ہیں کہ مریم نے لاہور کا پانی دیکھیے کتنی جلدی نکلوا دیا ہے، اور کیا مہارت ہے رکھتی ہیں مریم، اور انہوں نے دیکھیے کتنی جلدی وہ سارا کا. حالانکہ لاہور میں ابھی بھی بہت ساری جگہوں پر گوڑے گوڑے پانی کھڑا ہوا ہے. یہ گوڑے گوڑے یعنی یہ گھٹنوں تک کی، وہ میں بتا رہا ہوں، جو میرے اردو اسپیکنگ بھائی ہیں ممکن ہے وہ یہ نہ سمجھ پائیں، گوڑے گوڑے کہتے ہیں گھٹنوں تک. تو بہت سے علاقوں میں ابھی بھی پانی کھڑا ہوا ہے، لیکن وہ کنیزیں آہو نہیں آہو والی بضد ہیں اس بات پہ کہ مریم نے پورے لاہور کا پانی نکلوا دیا ہے. اب پنجاب والے بھی خوش ہیں اس بات پر کہ آنے والے وقت میں اگر زیادہ پانی، حالانکہ گجرات بھی ڈوب چکا ہے ایک سے پہلے. ہاں مجھے یاد آیا، جس وقت پورے کا پورا گجرات ڈوبا ہوا تھا، اس وقت گجرات کی انتظامیہ نمرا کے گانے انجوائے کر رہی تھی، اس کا کنسرٹ انجوائے کر رہی تھی. خیر چلے، ان لوگوں کو کیا فرق پڑتا ہے یار، یہ کون سا پاکستان کے لیے کام کرنے آتے ہیں، یہ تو اپنے مفادات کے لیے آتے ہیں. پوری بیوروکریسی پنجاب کی جو ہے وہ گھٹیا ترین بیوروکریسی ہے پوری دنیا کی، اور پوری دنیا کی بدترین اگر کوئی پولیس ہے تو وہ پنجاب پولیس ہے. اب عمر چیمہ نے بھی حملہ کیا ہے اوورسیز پاکستانیوں پہ. تو میں نے آپ کو کہا تھا، چونکہ میں اوورسیز پاکستانی ہوں، میں یورپ میں بیٹھا ہوا ہوں، تو جب کوئی بات کرے گا اس کا جواب میں ضرور دوں گا. عمر چیمہ کو بھی تکلیف اٹھی ہے، جس نے یہ کہا ہے کہ اوورسیز پاکستانی اپنے کام سے زیادہ توجہ پاکستان کی سیاست پر رکھتے ہیں. نہیں عمر چیمہ، ایسا بالکل نہیں. ہمیں پاکستان کی سیاست سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، کوئی غرض نہیں ہے. پاکستانی سیاست غلاظت کا ڈھیر ہے، یہ گٹر ہے، یہ سیوریج ہے. ہمیں پاکستان کی سیاست سے کوئی لینا دینا نہیں. ہمیں اپنے وطن سے پیار ہے، ہمیں پاکستان سے محبت ہے. ہمیں کپتان سے اس لیے محبت ہے کہ وہ پاکستان کی بات کرتا ہے، پاکستان کی غریب عوام کی بات کرتا ہے، وہ ریاست مدینہ کی بات کرتا ہے، وہ نبی کی حرمت کی بات کرتا ہے. اس لیے ہم کپتان کے حق میں بات کرتے ہیں. ہم تو تم جیسوں کی شکلیں ہی نہیں دیکھنا چاہتے یار. تم تو وہ گھٹیا صحافت کرتے ہو کہ جس کی حد نہیں. جب دل چاہتا ہے تمہارا سر مونڈ دیا جاتا ہے، تمہاری پلکیں مونڈ دی جاتی ہیں. مار کھانے کے بعد بھی تم لوگوں کو غیرت شرم نہیں آتی، تو ہم کیا کر سکتے ہیں. اوورسیز پاکستانی سیاست پہ توجہ نہیں رکھتا. میں پھر کہہ رہا ہوں، اوورسیز پاکستانی پاکستان پہ توجہ رکھتا ہے، کیونکہ ہم ہر دن انتظار کرتے ہیں کہ کب پاکستان سے خیر کی خبر آتی ہے اور کب ہم یہاں سے اپنا رخت سفر باندھیں اور ہم پاکستان کی طرف کوچ کریں. کوئی اپنی مرضی سے اور کوئی مجبوری سے لوگ یہاں آتے ہیں، کوئی خوشی سے نہیں آتا. کوئی اپنی فیملی سمیت اپنا وطن نہیں چھوڑنا چاہتا یار. آپ لوگوں کو یہ بات نہ سمجھ آتی ہے نہ آئے گی، کیونکہ وہ کہتے ہیں نا کہ درد صرف اس کو ہوتا ہے جس کو ہو رہا ہوتا ہے. درد صرف محسوس وہ کرتا ہے. دوسرا بندہ یہ کہہ سکتا ہے ہاں یار میں آپ سمجھ سکتا ہوں آپ بڑی تکلیف میں ہیں. نہیں، جو بندہ تکلیف سے گزر رہا ہوتا ہے صرف وہی وہ جانتا ہے کہ وہ کس کرب سے گزرتا ہے. آپ لوگ ہمارا کرب سمجھ ہی نہیں سکتے. آپ لوگ اس جانب آ ہی نہیں سکتے. کیوں؟ کہ آپ کی دکانیں چل رہی ہیں دوست، آپ کو لفافے مل رہے ہیں. چلاؤ دکانیں، چمکاؤ دکانیں. تمہارا کیا ہے پاکستان میں؟ لفافہ ہے بس، اور کچھ نہیں ہے. موجیں لگی ہوئی ہیں تم لوگوں کی، بس اور کچھ نہیں. ورنہ جن کو پاکستان کا درد ہے، آپ ان کی تکلیفیں بھی محسوس کریں یار. ابھی تک کے لیے اتنا ہی، باقی باتیں اگلے ولاگ.